गुनाह मिटाने का सबसे आसान नुस्खा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को दिया। एक सहाबी को नसीहत कर रहे हैं और कह रहे हैं इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंता, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो। आज यही चीज नहीं है मुसलमानों को, अल्लाह का डर हमारे अंदर से खत्म होता जा रहा है। लेकिन याद रखो मेरे भाइयों, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब भी सहाबा ने मुतालबा किया अल्लाह के रसूल कुछ वसीयत कीजिए, अल्लाह के रसूल कुछ हमें नसीहत करें, अल्लाह के रसूल कुछ दीन की बात हमें बताएं, हर मौके पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो सहाबा को वसीयत की है, जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाली जात थी सहाबा की, सबसे ज्यादा अल्लाह से खौफ खाने वाली जमात थी, लेकिन सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जिन चीजों की तरफ रग़बत दिलाई, जिन चीजों की वसीयत की, जिन चीजों की तरफ हिदायत की, वो यही अल्लाह का डर था। जब भी आपसे मुतालबा हुआ कुछ वसीयत कीजिए, कुछ नसीहत कीजिए, कुछ दीन की बात बताइए, हर लम्हे में, हर मामले में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तक़िल्लाह। और यहां एक सहाबी को आप कह रहे हैं इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंता, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो। क्यों मेरे भाई, यही सबसे बड़ी चीज है। अगर अल्लाह का डर सीने में है तब तो हम नेकी करने का जज्बा भी अपने अंदर पाएंगे और बुराइयों से इज्तिनाब करने का भी जज्बा हमारे अंदर रहेगा। लेकिन अगर अल्लाह का ये डर खत्म हो गया, हमारे सीनों से अल्लाह की खशियत निकल गई, तो अल्लाह की कसम नेकी करने का जज्बा हमारे सीनों में नहीं होगा, बुराइयों से बचने की फिक्र नहीं होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा कि तुम जहां कहीं भी रहो हर हाल में अल्लाह से डरते रहो, हर हाल में अल्लाह का डर तुम्हारे सीने के अंदर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि लोगों के बीच है तब तो बड़े नमाजी, लोगों के बीच हैं तो बड़े अच्छे इंसान, लेकिन जैसे ही तन्हाई में गया, खिड़कियां बंद हुई, रात का अंधेरा छा गया, आदमी गुनाहों में डूब गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तन्हाई में गुनाह करने वाले के बारे में फरमाया ये ऐसे बदनसीब होंगे जिनकी नेकियां कयामत के दिन ऐसे रोशन होंगे, ऐसी रोशन चमकदार सितारों की मानिंद होंगी, लेकिन जर्रात की शक्ल में इनकी नेकियों को उड़ा दिया जाएगा, इनकी नेकियों को खाकस्तर कर दिया जाएगा, जिनकी नेकियां तिहामा के पहाड़ों के बराबर रोशन होंगी। इसीलिए मेरे भाइयों, तन्हाई हो या मजमे आम हो, हर हाल में अपने अंदर अल्लाह का डर और खौफ पैदा करो। अल्लाह का डर और खौफ पैदा होगा तो आपके अंदर नेकी करने का जज्बा आएगा, बुराइयों से बचने का भी आपके पास जज्बा आएगा। फिर आपने फरमाया इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंता के बाद व अत्बिइस सय्यतिल हसनत तमहुहा, कि हर बुराई के बाद नेकी करो। जब भी गुनाह सरजद हो जाए, जब भी गलती सरजद हो जाए, उस गलती के बाद फौरन कोई ऐसी नेकी कर लो जो नेकी उस गुनाह को मिटाने के लिए उस कफारा बन जाए। व अत्बिइस सय्यतिल हसनत तमहुहा व खालिक़िन नास बिखुल्क़िन हसनिन, और जब लोगों से मिलो तो अच्छे अखलाक के साथ मिलो, खुश उसलूबी के साथ मिलो। 5 वक्ता नमाजें आज हमारे मुसलमान इससे दूर हैं। 5 वक्ता नमाजें भी हमारी खताओं को मिटाने के लिए काफी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 वक्ता नमाजों की मिसाल दे दे करके आपने फरमाया तुम में से किसी के घर के सामने कोई नहर हो और उस नहर के अंदर आदमी दिन में 5 मरतबा नहाता हो, खूब रगड़ कर नहाता हो, खूब अच्छी तरह मलमल कर नहाता हो, हल यबका मिन दरनिही शै, बताओ क्या उसके जिस्म पर कोई मैल कुचैल बाकी रहेगा? अल्लाह के रसूल जो दिन में 5 मरतबा नहाएगा उसके जिस्म पर मैल कुचैल कैसे रहेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही 5 वक्ता नमाजों की मिसाल है। जो आदमी 5 वक्ता नमाजों की पाबंदी करता है, जो टाइम टू टाइम जमात के साथ 5 वक्त की नमाजें पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को इसी तरह दरगुजर करता रहता है, माफ करता रहता है। आज नमाजें कहां गई हमारी? और कोई पढ़ता भी है तो ऐसा लगता है कि हमने बहुत बड़ा एहसान कर दिया है। 2 रकत 4 रकत नमाज पढ़ करके ऐसा लगता है कि अल्लाह के ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया। नहीं मेरे भाइयों, चलिए एक और बात बता करके मैं बात खत्म करूं, वक्त बड़ी तेजी के साथ खत्म ही हो गया लगभग। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तो जानते, सबसे ज्यादा हदीसों को रिवायत करने वाले, सबसे प्यारे सहाबी जिसने सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत की। ये रिवायत करते हैं
کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے سامنے فرمایا، پوچھا کرتے تھے اپنے صحابہ سے، پوچھا الا ادلکم علی ما یمحو اللہ بہن الخطایا، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں، ایسے اعمال نہ بتا دوں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو درگزر کر دے؟ یمحو اللہ بہن الخطایا ویرفع بہ الدرجات، اور تمہارے درجات کو بھی بلند کر دے۔ ایسا عمل جس کو کر لینے کی وجہ سے گناہ بھی معاف ہو جائے اور درجات میں بھی بلندی مل جائے۔ صحابہ تو بھائی نیکیوں کے متلاشی تھے، وہ تو تلاش کرتے تھے کہ کوئی ایسا راستہ مل جائے جہاں سے ہم نیکی کما لیں، اور ہمارے پاس بے شمار راستے ہیں نیکی کمانے کے، لیکن ہم نیکیاں حاصل نہیں کر سکتے، نیکیاں حاصل کرنا نہیں چاہتے۔ کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ بتائیں؟ آپ نے فرمایا اسباغ الوضوء علی المکارہ، سخت ناپسندیدگی کے باوجود بھی مکمل وضو کرنا۔ سردیوں کی سخت ٹھٹرتی ہوئی راتوں میں فجر میں وضو کون کرے گا، عشاء میں وضو کون کرے گا؟ او لوگوں، عشاء کی نمازیں اور فجر کی نمازیں منافقین پر بھاری پڑا کرتی تھی۔ قرآن خود گواہی دیتا ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے ہی سست ہوتے، بڑے ہی کاہل ہوتے، نماز میں بھی سستی اور کاہلی سے کام لیتے ہیں۔ آج چوراہوں پر بیٹھتے ہوئے، آج گلیوں اور کوچوں میں بیٹھے ہوئے، موبائل چلاتے ہوئے نماز کے اوقات کو ضائع برباد کرتے ہیں۔ بھلا عشاء میں کون آئے گا نماز کی ادائیگی کے لیے؟ فجر میں کون آئے گا نرم گرم بستر کو چھوڑ کر کے؟ کون آئے گا جو ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے فجر میں وضو کرے گا؟ سخت سردی کے ماحول میں یا سخت گرمی کے ماحول میں جب ناپسندیدگی ہو، آدمی پانی ٹچ کرنے کو دل نہیں کرتا، اس کے باوجود اللہ کے رسول فرماتے کہ مکمل وضو کرے، وضو کرنے میں کسی طرح کی کنجوسی نہ کرے، یہ ہے مکمل سنت کے طریقے پر وہ وضو کرے۔ اسباغ الوضو علی المکارہ، کراہت دل میں ہونے کے باوجود بھی مکمل جو وضو کر لے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ ایسا عمل ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کے گناہوں کو درگزر کرتا ہے۔ وَكَثْرَةُ الْخُطَىٰ إِلَى الْمَسَاجِدِ، او لوگوں مسجدوں کا راستہ تم بھول چکے ہو، نماز کو چھوڑ بیٹھے ہو، لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں زیادہ قدموں کے ساتھ مسجد کی طرف چل کر کے آنا یہ بھی تمہارے گناہوں کو مٹانے کا اور تمہارے درجات کو بلند کرنے کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ نمازیں قائم کرو، بار بار مسجدوں میں زیادہ قدموں کے ساتھ چل کر کے آؤ، تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو درگزر کرے اور تمہارے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند کر دے۔ وَكَثْرَةُ الْخُطَىٰ إِلَى الْمَسَاجِدِ، اور تیسرا عمل آپ نے بتایا وَإِنْتِظَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا۔ یہاں تو آدمی کسی طرح نماز پڑھ لیتا ہے تو بس پڑھ لیا ٹائم ملا تو، لیکن جب چھوٹ گئی یا کسی اور موقع پر کسی اور جگہ حاضر ہے تو بندے کی مجال نہیں کہ اس جگہ حاضری میں غیر حاضری لگائے اور رب کی مسجد میں حاضری دے دے، کبھی گوارا نہیں کرتا۔ لیکن وَإِنْتِظَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ، جو شخص ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ ایک تو انتظار کا یہ مطلب ہے کہ آدمی کے دل میں نماز کے تئیں اتنی محبت ہے کہ ابھی جمعہ پڑھ کے جائے گا، اس کو بس فکر لاحق ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سو گیا تو میری اثر چلی گئی۔ جب بھی سوتا ہے الارم سیٹ کرتا ہے۔ اچھا الارم کیوں لگاتا بندہ؟ نماز کے تئیں محبت ہے اسی لیے نہ لگاتا ہے۔ فجر میں الارم سیٹ کر کے رکھتا ہے تاکہ وہ ٹائم پر وہ جاگ سکے، تاکہ وہ 5 وقتہ نمازوں کی ادائیگی ٹائم ٹو ٹائم کر پائے۔ یہ ایک انتظار کا مطلب ہے۔ اور انتظار کا ایک مطلب یہ ہے کہ مغرب کی نماز آدمی نے پڑھ لی، ابھی ظہر کی پڑھ لی، اب آدمی بیٹھ گیا، چلو کھانا وانا بھی کھا لیے، اب ایک کام کرتے ہیں، تھوڑا بہت ٹائم رہ گیا، چلو ذکر و اذکار کر لیتے ہیں، ابھی قرآن پاک کی تلاوت کر لیتے ہیں یا کچھ اور کر لیتے ہیں۔ یہ اس طرح کا جذبہ جس کے پاس ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ اس عمل کے ذریعے سے بھی اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو درگزر کر دیتا ہے۔ میرے بھائی اس طرح کے بہت سارے اعمال ہیں جن کی وجہ سے ہم اپنے گناہوں کو درگزر کرا سکتے ہیں، اللہ سے معافی کرا سکتے ہیں اور اپنے درجات بھی بلند کر سکتے ہیں۔ بس ضرورت ہے اس بات کی کہ ان اعمال کو ہم اپنے اوپر لاگو کریں، ان اعمال کو اپنے اوپر لاگو کریں، ان عملوں سے ہم اپنے ایمان کو سجائیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی، گناہ بھی اللہ تعالی ہمارے درگزر کرے گا اور ہمیں اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ بھی عطا کرے گا۔ آئیے رب العالمین سے دعا گو ہیں کہ بار الہ ہم تمام کو صحیح سمجھتا فرمائے۔ اے اللہ
ان تمام اعمال کو اللہ ہمیں بخوبی انجام دینے کی توفیق عنایت فرما. جن اعمال کے ذریعے سے اللہ ہمارے گناہ مٹ جائیں، ہمارے درجات میں بلندی ہوں، اے اللہ ایسے اعمال کی ہمیں زیادہ سے زیادہ توفیق دے.